والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین بآواز بلند صلوات یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وكونوا معا الصادقین بآواز بلند صلوات. جناب مقصود جعفری صاحب بھی بہت پیاری نعت رسول میں مقبول پڑھ دین تے اس دن ڈھوک رائنے کا زی ادن اس دن انہیں نعت بڑی بڑی سریلی اور وحید عباس بڑی اچھی نعت پڑھی جی جی مولا سلامت رکھے اس دن جڑا چنگا پڑھ دے کوئی بھی پڑھے ساڑا دل کر دے واہ واہ کرنو تے کوئی بندے پتہ نہیں 14 دی قسمیں گھروں گزاکرین اور علماء کرام دائیں امتحان لین آن دے آج بکھنے کی کر دے جو تو ذکر چاہ گئے ہوتے پھر ہوتے چھوٹا بٹا نہیں ہاں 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 ہوتے چاہے وحید عباس پڑھے چاہے منتظر مہندی پڑھے سچی بات ہے میرا بھی دل ہے میں نعت رسول مقبول ایک جناب نے سنا ہوا رزق سانسوں کا میرے جیسوں کو صرف خاک شفا سے ملتا ہے جی تو جی رزق سانسوں کا میرے جیسوں کو صرف خاک شفا سے ملتا ہے رزق سانسوں کا آپ کی نظر بس روح لگ گئے طبیعت لگ گئی میرے جیسوں کو صرف خاک شفا سے ملتا ہے کیونکہ شبیر کے لہو کا سر سارا ہی مصطفیٰ سے ملتا ہے کیونکہ شبیر کے لہو کا اثر سارا ہی مصطفیٰ سے ملتا ہے اگر کناٹ والے پنڈی گھیب کھوڑ کمڑے آل والے نہیں بولن گے نا تو پھر شیر سے جتھے جتھے پڑھے این جی پڑھایا جی تھی این جی کیتا تو پھر سبحان اللہ رزق سانسوں کا جناب ملک احمد عباس صاحب حسنین بھائی آن کاظمی صاحب تو پھر میں دوبارہ تو شیر پڑھاں گا رزق سانسوں کا میرے جیسوں کو صرف خاک شفا سے ملتا کاظمی صاحب یہاں یہاں سامنے ملتا ہے احمد بھائی یہاں کیونکہ شبیر کے لہو کا سر سارا ہی مصطفیٰ سے ملتا ہے کبھی اپنی جگہ پہ رکے رک کے کبھی زہرا کے زردار پہ رک رک کے مصطفیٰ نے سکھا دیا ہم کو لیلی فاطمہ سے ملتا ہے مصطفیٰ نے سکھا دیا ہم کو لیلی فاطمہ سے ملتا ہے کیونکہ شبیر کے لہو کا اثر سارا ہی مصطفیٰ سے ملتا ہے لائے والے ذرا کیمرہ گھماوی میں کوئی ڈائری نہیں ویکھ رہا
اگلے پہلے شعر دی بھاویں ایک لائن میرے ایتھو سلپ ہو گئی ہے لیکن دوسرا شعر ایتھے آ گیا۔ صدقے جاواں انصاف ہے نا بابا جی، ایتھے کوڑ نہیں انصاف ہے۔ جس سر لایا رسول اللہ جانے تے بندہ جانے، سر اٹھاؤ حلال آیتوں میں بھی جو پوشیدہ ہے اس کی دلہن وہی خدیجہ ہے۔ کاظمی صاحب یہ ہاتھ سلامت رہے، بادشاہ یہ ہاتھ سلامت رہے جو ہاتھ چودہ کی خیرات کے لیے اٹھے۔ آپ کی سلامتی، زندگی دراز ہوئے جی، لکھ بھری سے تھوڑی خیر ہوئے۔ آیتوں میں بھی جو پوشیدہ ہے اس کی دلہن وہی خدیجہ ہے، پالا جس نے امام ایسا ہے جس کا چہرہ خدا سے ملتا ہے۔ پالا جس نے امام ایسا ہے جس کا چہرہ خدا سے ملتا ہے۔ ایڈی سونی بابا کی تھی لائن بدل گئی ہے تو۔ پالا جس نے امام ایسا ہے جس کا لہجہ خدا سے ملتا ہے۔ حسین بھائی اسلام آباد تک میرا یہ شعر آپ کے ساتھ ساتھ جائے گا۔ شیعہ سنی بندے بیٹھے ہیں، مولا کی قسم سنی دعا دے دے، لیکن شیعہ کا حق بنتا ہے یہاں بولنا واجب نہیں اوجب ہے۔ قاضی صاحب کاش میرے پر ہوتے، میں پرواز ہو کے عظمت رسول اللہ پڑھتا۔ سر اٹھاؤ عظمت رسول اللہ پڑھے۔ آئے عقلوں میں مصطفیٰ کیسے جس کے بندوں میں ہے علی جیسے۔ کیڑا شیعہ سنی جدا ہاتھ لے رہ گئے، ہاتھ اٹھا ہاتھ۔ جعفری صاحب امام زمانہ سے زندگی دراز ہوئے جی۔ آئے عقلوں میں مصطفیٰ کیسے جس کے بندوں میں ہے علی جیسے، سایہ کیوں کر مصطفیٰ کا بھلا نوری کبریا سے ملتا ہے۔ کیونکہ شبیر کے لہو کا اثر سارا ہی مصطفیٰ سے ملتا ہے۔ کو طبیعت لگی جناب جی؟